अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सहर उरूज और आप देख रहे हैं शाम टीवी नेटवर्क, जो कि बनने जा रहा है आज़ाद कश्मीर का सबसे बड़ा मीडिया नेटवर्क। नाज़रीन, अल्लामा मोहम्मद इकबाल कहा करते थे, मोहब्बत है मुझे उन जवानों से सितारों पे जो डालते हैं कमर। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर की सियासत के अंदर नौजवानों की जो सियासत में दिलचस्पी रखते हैं या सियासत के हवाले से सरगर्म अमल हैं, नाज़रीन उनके मौक़िफ़, उनके ख़यालात और उनके नज़रियात को जानने की कोशिश की और सामीन तक पहुँचाने की कोशिश की, ताकि सामीन जान सके अपने नौजवानों कौन से नौजवान ऐसे हैं जो मुस्तकबिल में आला लीडर बन सकते हैं। तो क्या सामीन को अपने नौजवानों को सपोर्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो नाज़रीन, इसी सिलसिले में आज हमारे साथ मौजूद हैं सरदार उसामा खान, जो कि म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन पलंदरी के लिए पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से बल्दियाती इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। सरदार उसामा खान, बहुत बहुत खुशामदीद कहती हूँ आपको अपने स्टूडियो में। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले आप अपने बारे में कुछ बताइएगा कि सियासत में दिलचस्पी कब से है और इसकी वजह क्या है? बस तकरीबन सियासत में मेरी दिलचस्पी बचपन से ही है, क्योंकि हम जिस खित्ते से तल्लुक़ रखते हैं वो एक तारीख़ी एक हैसियत रखता है। तो इसी तरह बस मेरी भी बचपन से ही तकरीबन 12-13 साल की उम्र में सियासत में एक जो है ना दिलचस्पी मैंने रखनी शुरू कर दी। तो इसकी सबसे बड़ी वजह, आप सब चूँकि पलंदरी के रहने वाले हैं, हम भी पलंदरी के रहने वाले हैं, आपको पता होगा कि हमारी आज तक की 1947 से लेकर आज तक की महरूमियाँ आज तक भी हमारे वो खित्ते में वो पाई जाती हैं। ना ही हमारे पास कोई तालीम का कोई इस तरह बेहतर सिलसिला है, ना ही कोई ऐसा सेटअप है हमारे पास जिससे हमारे नौजवान रोज़गार हासिल कर सकें, ना ही कोई सेहत का इस तरह कोई सिस्टम है हमारे पास कि जिससे हमें जो है ना बेहतर से सेहत की सहूलियात मुहैया हो सकें। इसलिए मैंने भी अपनी तरफ से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इंशाल्लाह सियासी एक कैरियर लेके मैं इन महरूमियों का अजाला करने के लिए कोशिश करूँगा। आपने बल्दियाती इलेक्शन लड़ने का फैसला क्यों किया? जी, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारे इलाके के बहुत सारे मसाइल हैं, जो सबसे चूँकि बल्दियाती इलेक्शन का सबसे जो बड़ा जो काम है वो यही है कि अपने लो लेवल से अपने जो है ना जो मसाइल हैं उनको हम हल करें। तो इसके लिए मैंने सोचा कि चूँकि हमें एक नौजवानों से लेके जो है ना हमें आना चाहिए कि हम अपने इलाके की जो मसाइल हैं उनके हल के लिए और ख़ास करके अपने पलंदरी के मसाइल के हल के लिए हम काम कर सकें। इसलिए मैंने जो है ना बल्दियाती इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है। आप एक नौजवान भी हैं और सियासत में भी दिलचस्पी रखते हैं, तो आपके ख्याल में हमारे माशरे के नौजवानों के बड़े मसाइल क्या हैं? चूँकि सियासत और नौजवानों के मसाइल काफ़ी अलग हो जाते हैं, इसलिए कि सियासत में बहुत कम लोग सियासत में आते हैं, जिसकी वजह से हमारी बहुत सारी महरूमियाँ हो जाती हैं हमारे लिए। तो आजकल के माशरे के नौजवानों के सबसे बड़े मसाइल सेहत है, तालीम है, रोज़गार है। सबसे जो बड़ा मसला हमारे नौजवानों को ये है कि वो अपनी जो कि मुस्तकबिल की जो होती है सिमत, उसका तयन नहीं करते, जिसकी वजह से उन्हें बाद में बहुत सारी मुश्किलात होती हैं। तो हमारे नौजवानों का तकरीबन यही एक बहुत बड़ा इशू है कि एक सोच नहीं है उनके पास बड़ी। उसामा खान, नौजवान किसी भी माशरे के और किसी भी कौम के सरमाया होते हैं, तो आपके ख्याल में वो कौन सी चीज़ें हैं जो हमारे माशरे के नौजवानों को करने की ज़रूरत है कि वो एक हकीकी सरमाया बनकर इस कौम के सामने आए? देखें, हमारे नौजवानों को सबसे पहली बात तो यह है कि सोशल मीडिया से निकल कर, ये फेसबुक, इन चीज़ों से निकल कर किसी मुस्बत सोच पे काम करना चाहिए और अपने जो असलाफ हैं, जो हमारे बुज़ुर्गों ने ये खित्ता हमें आज़ाद करके दिया, एक तारीख़ी हैसियत उन्होंने हमें दी जिस पर हम फ़ख्र महसूस करते हैं, हमें उन असलाफ की जो नक्शे कदम पर चल के हमें जो है ना काम करना चाहिए, ताकि हम अपने माशरे के लिए बेहतर जो है ना तरक्की के लिए काम कर सकें। आपका पसंदीदा लीडर कौन सा है और उसकी पसंदीदा की वजह क्या है? क्योंकि सबका ही एक लीडर होता है। मेरा तो सबसे पहले पसंदीदा लीडर है कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, क्योंकि उन्होंने इस खित्ते के लिए, पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए उन्होंने कोई एग्रीमेंट नहीं किया और जो है ना ये मुल्क आखिरकार उन्होंने हासिल किया। लेकिन इस वक्त का जो मौजूदा लीडर है हमारे इमरान खान साहब हैं, क्योंकि उनकी पसंदीदगी की सबसे बड़ी वजह यह है कि वो एक दयानतदार आदमी है। आप सबको पता होगा कि इतने 40 सालों के बाद पहली बार जो है ना OIC का इजलास पाकिस्तान में उन्होंने मुनक्किद करवाया। ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। तो कश्मीर के इशू पर उन्होंने बहुत जो है ना काम किया, इसलिए मैं उनको बहुत लाइक करता हूँ। आप तहरीके इंसाफ की तरफ से इलेक्शन लड़ रहे हैं और तहरीके इंसाफ नौजवान क़यादत की बात करती है, लेकिन जब एन फैसले का वक्त आता है तो वो मोहम्मद हुसैन साहब को टिकट देती है। तो आपको नहीं लगता कि आपको मुस्तकबिल में मायूसी हो सकती है अपने फैसले से?
دیکھیں بالکل میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں تحریک انصاف کے ٹکٹ سے بلدیاتی الیکشن لڑوں گا، اور چونکہ آپ جو بات کہہ رہی ہیں ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ آپ دیکھ لیں ہمارے ہی حلقے کے، ہمارے ہی ضلع کے ایک منسٹر ہیں فہیم ربانی صاحب، کئی اور بھی نوجوانوں کو تحریک انصاف نے ٹکٹ دیے ہیں، تو آپ دیکھ سکتی ہیں کہ انہوں نے بہت اچھا رزلٹ ہمیں دیا ہے، تو انشاءاللہ نیکسٹ ہماری جو تنظیمی پالیسی ہے اس میں نوجوانوں کو انشاءاللہ بہتر جو ہے نا مستقبل فراہم کیا جائے گا۔ اور ساماہان، آپ کو نہیں لگتا کہ تحریک انصاف ایک ناکام حکومت ہے؟ نہیں، مجھے بالکل بھی نہیں لگتا، کیونکہ جس طرح کا تقریباً 72-73 سالوں میں جس طرح کے استحصال ہو رہا ہے ہماری ملک و قوم کا، ہمارے حقوق کا، اس میں تقریباً تحریک انصاف نے جو آ کے کام کیا ہے، بڑے بڑے چوروں لٹیروں کو اس نے جو ہے نا جیلوں میں اس کو لے کے گئے ہیں، تو میں تو سمجھتا ہوں کہ وقتی ہماری قوم پہ مشکل وقت آیا ہوا ہے کہ مہنگ پائی ہے، دوسری چیزیں ہیں، لیکن چونکہ ہماری حکومت نے، تحریک انصاف کی حکومت نے انصاف کا بول بالا کرنے کے لیے بہت محنت کی ہے، میں اسے کامیاب حکومت سمجھتا ہوں۔ لیکن وہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں اس قدر ناکام کیوں ہیں؟ چونکہ کرونا وائرس کی وجہ سے بہت بڑے بڑے ملک بھی اپنے معاشی صورتحال میں بہت کمزور ہو گئے، آپ امریکہ کو دیکھ سکتے ہیں، آپ اور بھی کئی ممالک کو دیکھ سکتے ہیں، اور اس کی سب سے جو بڑی وجہ کہ جو اس سے پہلے جو قابض حکمران تھے جنہوں نے ملک کا پیسہ لوٹ کر اپنے جو ہے نا اپنی فیکٹریاں بنوائیں، اپنا سب کچھ بنوایا، اپنی نسلوں کو پالتے رہے، لیکن انہوں نے اپنی قوم کے لیے کچھ نہیں کیا، اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ مہنگائی اسی وجہ سے ہو رہی ہے۔ لیکن اس سے پہلے اس قدر مہنگائی نہیں ہوئی ہے جو ان کے دور میں، عمران خان صاحب کے تحریک انصاف کے دور میں ہوئی ہے، تو اس کی بڑی وجہ کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں اس کی بڑی وجہ یہی سمجھتا ہوں کہ چونکہ وہ لوگ قرضوں کے زد میں تھے، قرضے لے کے وہ خود بھی عیش و عشرت کرتے تھے، اور جو ہے نا عوام کو وہ تاریکی میں ڈبو رہے تھے نا قرضے لے کے، تو مہنگائی کی سب سے بڑی وجہ ایک تو کرونا وائرس ہے، اور دوسری ان قابض حکمرانوں کی بدعنوانی ہے۔ ضلع صدرتی جہاں سے آپ کا تعلق ہے، اس کی پسماندگی کی بڑی وجوہات کیا ہیں؟ اس کی پسماندگی کی سب سے بڑی وجہ جو میں سمجھتا ہوں وہ ہے انا پرستی، اور اقتدار کا چند ایک ہاتھوں میں، چند ایک گھروں تک محدود ہونا، کوئی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، کوئی بھی پوسٹ آتی ہے، کوئی بھی کچھ بھی ہوتا ہے تو اس میں چند ایک لوگوں کو نوازنے کے لیے ہمارے حکمران جو ہے نا ان کو نوازتے ہیں، تو ہماری جو عوام ہے، غریب عوام ہے، اس کے حقوق کا کسی کو کوئی علم نہیں ہے۔ ہماری سب سے پسماندگی کی یہی بڑی وجہ ہے کہ ہمارے اندر انا پرستی اور یہ اقتدار کا چند ایک گھروں میں موجود رہنا، میں یہی سمجھتا ہوں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں ضلع صدرتی کے اندر نوجوانوں کو ایسے کون سے پلیٹ فارم مہیا کرنے چاہیے جہاں سے استفادہ کرنے کے بعد معاشرے کی تعمیر و ترقی میں وہ بھرپور کردار ادا کریں؟ دیکھیں، نوجوانوں کو سب سے پہلے تو ان کو ان کی مستقبل کا ایک بہترین سیٹ اپ جو ہے نا انہیں سوچنا چاہیے، مثبت سوچ دینی چاہیے، ہمارے پاس لائبریریز ہوں، ہمارے پاس ایسے ادارے ہوں جہاں سے ہمارے جو بے روزگار نوجوان ہیں وہ کچھ بن کر نکلیں تاکہ وہ اپنے ملک و قوم کی خدمت کر سکیں، جس میں میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جو تعلیمی نظام ہے ہمیں اس میں بہتری کرنے کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ لیکن تحریک انصاف کی حکومت میں تقریباً سارے ہی نوجوان بے روزگار ہیں، تو آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ انشاءاللہ چونکہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئی ہے، انہوں نے کافی جو ہے نا پروگرام شروع کیے ہیں، احساس پروگرام شروع کیا ہے، جس طرح کے صحت کارڈ کا پروگرام انہوں نے شروع کیا کہ جو بے روزگار لوگ ہیں ان کو ایک بہترین جو ہے نا مدد کی جائے ان کی، تاکہ وہ اپنے معاشرے کے لیے کام کر سکیں۔ اسی طرح اور بھی قرضے ہمارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے بہت سے قرضے بھی دیے، جس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں نے اپنے کاروبار شروع کیے اور انہوں نے معاشرے میں ایک اچھا سیٹ اپ بنایا اپنی فیملی کا۔ اگر آپ بلدیاتی الیکشن میں کامیاب نہ ہوئے تو کیا آپ پھر الیکشن میں حصہ لیتے رہیں گے؟ جی بالکل، ہار جیت تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، میں اپنی طرف سے پوری محنت کروں گا، پوری کوشش کروں گا، اور یہ کہ ہمارے علاقے کی جو بھی محرومی ہے، کیونکہ میرا تعلق شپلندری شہر سے ہے تو مجھے اپنے علاقے کی محرومیوں کا بہتر انداز میں پتہ ہے، تو انشاءاللہ ہار جیت اللہ کے ہاتھ میں ہے، میں انشاءاللہ بھرپور الیکشن میں حصہ لوں گا، اور اگر مجھے کامیابی نہیں بھی ملتی تب بھی میں اپنے لوگوں کے حقوق کے لیے لڑتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اپنے لوگوں کے مسائل کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ میں اپنے لوگوں کے مسائل کے لیے ہر پلیٹ فارم پہ لڑ سکتا ہوں، اگر مجھے اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو انشاءاللہ میں اپنی طرف سے پوری کوشش کروں گا کہ اپنے جو علاقے کے مسائل ہیں ان کو حل کرواؤں، اور سب سے بڑے جو مسائل ہیں ان میں بھی بڑا اہم کردار ادا کروں گا انشاءاللہ۔ آج کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ مہنگائی ہے، تو آپ اس حوالے سے کیا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ اس مسئلے کو کیسے سالو کر سکتے ہیں؟ مہنگائی کا مسئلہ تو ایک جو ہے نا عرصے سے چلا آ رہا ہے، ہماری حکومت میں بھی چلا آ رہا ہے، لیکن ہم انشاءاللہ ایسے اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا تو ہم مہنگائی کے لیے یہی کر سکتے ہیں کہ ہم کچھ ایسی فیکٹریز لگائیں ہمیں اپنے علاقے میں جہاں سے لوگوں کو روزگار ملے،
مہنگائی کی سب سے بڑی وجہ بے روزگاری بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہے نا کچھ پڑھے لکھے ہونے بے روزگار ہیں۔ جی بالکل۔ اپنے سننے والوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں اپنے سننے والوں کو اور جو بھی ہمارے علاقے کے ہمارے خطے کے لوگ ہیں ان کو میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ سب جو ہے نا اپنے حقوق کے لیے لڑیں، اور سب کو اپنے حقوق کا پتہ ہونا چاہیے۔ خاص کر کے میں اپنے نوجوان ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ جو ہے نا اپنے جو حقوق ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے محنت کریں، اور جو ہے نا کہ ہمارے خطے کو ترقی کی طرف لے کے جائیں۔